अमीन सादिक के नाम से पहचाने जाने लगे। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कोई अमानत रखता तो मेरे आका कभी वो अमानत में खियानत नहीं करते, वो अमानत उसकी लौटा देते। और हमारे हुजूर जो बात करते ना हमेशा सही बात करते, सच्ची बात करते, इसलिए आपको सादिक कहा गया। सादिक यानी हमेशा सच्ची बात करने वाला, अमीन यानी अमानत की हिफाजत करने वाला। तो मेरे प्यारे आका उम्र के 25 साल में पूरे अरब में मशहूर हो गए। अगर अरब में कोई अमीन है, कोई सादिक है, कोई सच्चा है तो मोहम्मद रसूलुल्लाह है। उसी दौरान एक खातून जिसको हम जानते हैं हजरत खदीजतुल कुबरा रदी अल्लाह ताला अन्हा, हुजूर की पहली बीवी, 40 साल की उम्र थी, 40 साल की, 2 शोहर हो चुके थे पहले, दोनों का इंतकाल, बेवा थी, एक बच्चा भी था आपको। जब इनको मालूम हुआ, बड़ी अमीर थी, जब इनको मालूम हुआ कि मुल्क शाम में तिजारत के लिए मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जा रहे हैं और बड़े अमीन हैं, बड़े सच्चे हैं, बड़े सादिक है, तो हजरत खदीजतुल कुबरा रदी अल्लाह ताला अन्हा ने अपना माल हुजूर के हवाले किया कि मुल्क शाम में जाकर बेच आओ, जो भी आपका मुनाफा होगा उससे मैं दुगना दूंगी, क्योंकि आपके सच्चाई पर पूरे अरब को यकीन है, आपके ईमानदारी पर पूरे अरब को यकीन है। इसलिए अगर दूसरे को मैं 10 रुपये देती हूँ तो आपको 20 रुपये दूंगी। सुभान अल्लाह। आप मेरी ये तिजारत कीजिए। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम राजी हुए। उम्र के 24-25 साल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुल्क शाम में तिजारत के लिए हजरत खदीजा का माल लेकर निकले। हजरत खदीजा ने अपना एक गुलाम जिसका नाम मैसरा था हुजूर के साथ भेजा और कहा कि ये सच्चे हैं, ये अमीन हैं, ये सादिक है, इनकी खिदमत करना, इनके साथ रहना, इनको कोई तकलीफ आई तो वो तकलीफ दूर करना, बल्कि मैं एक खादिम की हैसियत से तुझे भेज रही हूँ। अब वो मैसरा हुजूर के साथ निकला। मेरे हुजूर मुल्क शाम पहुंचे। मुल्क शाम पहुंच करके आप एक शख्स के घर के करीब से गुजरे, उसका नाम था नस्तूरा। क्या था वो शख्स का नाम? नस्तूरा। उसके घर के करीब से गुजरे और उसके घर के सामने एक पेड़ था, उस पेड़ के नीचे बैठ गए। अब वो नस्तूरा ने जब देखा तो नस्तूरा हैरान और परेशान हुआ और मैसरा से कहता है, यानी खादिम से कहता है, ये कौन है, ये कौन है? तो वो कहते हैं मैसरा, ये अरब के हाशमी खानदान मोहम्मद है और ये बड़े ही ईमानदार है और तिजारत की गरज से आए हैं। तो नस्तूरा कहता है, नहीं नहीं, ये नबी आखिर ज़मा है। मैसरा कहता है, तुझे कैसे मालूम? तो मैंने तौरेत और इंजील पढ़ी है, जब से मैं पैदा हुआ और इस पेड़ को देख रहा हूं, आज तक कोई इस पेड़ के नीचे नहीं बैठा। और मैंने तौरेत और इंजील में पढ़ा था कि जो अल्लाह का आखिरी नबी होगा वो एक दिन मुल्क शाम आएगा और इस पेड़ के नीचे बैठेगा। ऐ मैसरा, ये नबी आखिर ज़मा है और अल्लाह ने अगर मुझे उनके ऐलान नबूवत तक जिंदा रखा तो इंशाअल्लाह ताला मैं उन पर ईमान ले आऊंगा। ऐ मैसरा, मैं तुझे नसीहत करता हूँ, हमेशा इनका साथ देना, इनकी खिदमत करना। इसलिए इनमें मैंने वो तमाम निशानियां पाई है जो मैंने तौरेत और इंजील में पढ़ी है। नबी आखिर ज़मा के जितनी निशानियां, इनका चलने का अंदाज, इनका देखने का अंदाज, इनका बैठने का अंदाज, इनके अखलाक और इनका ये पहाड़, ये जो पेड़ पौधे और जो हजर और शजर इन्हें जो सलाम कर रहे हैं, वो तमाम निशानियां मैं इस शख्स में देख रहा हूँ। ये अल्लाह के आखिरी नबी है। क्या है? आखिरी नबी है। कौन कह रहा है? राहिब, नसारा आदमी कह रहा है, यहूद नसारा, ईसाई, क्रिश्चियन कह रहा है। क्रिश्चियन का अकीदा है, क्रिश्चियन का अकीदा है। 25 साल में वो कह रहा है अल्लाह के आखिरी नबी है। क्या कह रहा है? अल्लाह के आखिरी नबी है। और हम मुसलमान होकर के हम ये कहते हैं कि 40 साल बाद नबी बने हैं। वो कह रहा है 25 साल में कह रहा है ये अल्लाह के नबी है आखिरी, और हम मुसलमान होकर के हमारे में लोग क्या कहते हैं? 40 साल के बाद नबी, उसके पहले नबी नहीं। क्यों भाई?
میں نے کتنے حوالے دیا آج تک, کتنے پروگرام میں بتایا پیج نمبر کے ساتھ, جلد نمبر کے ساتھ, کہ میرے آقا فرماتے ہیں بابا آدم روح اور جسم کے درمیان تھے نا, اس وقت میری نبوت چمک رہی تھی, اس وقت بھی میری نبوت چمک رہی تھی, عالم نور میں تھے آپ. تو ایسا عقیدہ نہ رکھے کہ ہمارے آقا 40 سال کے بعد نبی بنے. 40 سال بعد نبی نہیں بنے, اللہ نے اعلان کروایا, اللہ نے اعلان کروایا آپ شروع سے ہی نبی ہیں. یہ جو گمراہ لوگ رہتے ہیں نا, گمراہ بے ادب لوگ, گستاخ لوگ, یہ لوگوں کے یہ فتوے ہیں 40 سال کے بعد نبی بنے. ہمارا وہ فتویٰ نہیں ہے اور نہ ہمارا ویسا عقیدہ ہے. ہمارا فتویٰ اور عقیدہ یہ ہے کہ یہ اللہ کے شروع سے نبی ہے اور انشاءاللہ تعالی قیامت تک نبی ہی رہیں گے. سبحان اللہ. اور ایسے ویسے نبی نہیں, نبیوں کے نبی, نبیوں کے امام, محبوب خدا, امام الانبیاء. سبحان اللہ. نبیوں کو بھی جس نے ہے خطبے دیے, نبیوں کو بھی جس نے خطبے دیے, وہ امام آ گیا, وہ محبوب آ گیا. بہرحال جب میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم تجارت کا مال بیچ کر کے جب مکہ مکرمہ میں آئے تو حضرت خدیجہ اپنے بالا خانے میں, یعنی سمجھیے اپنے سلیب پر, آج کے زمانے میں بالا خانے پر کھڑی ہو کر دیکھ رہی ہے میرے آقا آ رہے ہیں, ساتھ میں میسرہ غلام بھی ہے. خدیجہ دیکھ رہی ہے, ہنسی جا رہی ہے, قربان ہوئے جا رہی ہے, خوش ہوئے جا رہی ہے. اللہ جانے حضرت خدیجہ خوش کیوں ہو رہی ہے. میرے پیارے آقا تشریف لائے, تمام مال رکھ دیا. حضرت خدیجہ نے وعدے کے مطابق جو مزدوری جو بھی ہوتی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دے دی. دینے کے بعد بڑی خوش ہو گئی, ایسی ویسی خوش نہیں, اتنی خوش ہو گئی, اتنی خوش ہو گئی کہ حضرت خدیجہ نے خود حضور سے شادی کرنے کا ارادہ کیا. سبحان اللہ. حضور پیغام لے کر خدیجہ کے پاس نہیں گئے, حضرت خدیجہ پیغام لے کر ہمارے حضور کے پاس آئی. کیوں آئی بھائی؟ 40 سال کی عورت 25 سال کے نوجوان کے پاس شادی کا پیغام لے کر آ رہی ہے. آخر وجہ کیا ہے؟ وجہ میں آپ کو بتاتا ہوں. میرے آقا جب تشریف لا رہے تھے نا ملک شام سے, حضرت خدیجہ بالا خانے سے دیکھ رہی تھی. دیکھ کر بڑا تعجب ہوا کہ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد 2 فرشتے ہیں اور دھوپ میں آپ کو سایہ کیے ہوئے ہیں. سبحان اللہ. حضرت خدیجہ اسی بات پر قربان ہو گئی کہ جو آدمی کے لیے 2 فرشتے سایہ فغن ہیں وہ آدمی عام آدمی نہیں ہوتا, بے شک اللہ کا محبوب یا اللہ کا لاڈلا ہی ہو سکتا ہے. فوراً نکاح کا پیغام بھیج ڈالا. میرے پیارے آقا نے کہا میرے چاچا ابی طالب اس کا فیصلہ لیں گے. بہرحال وہ فیصلہ ہو گیا کہ آپ کا پہلا نکاح حضرت خدیجہ الکبریٰ سے ہوا. سبحان اللہ. اس سے حضرت خدیجہ الکبریٰ جتنی بھی بیٹیاں ہیں نا, حضرت زینب, حضرت کلثوم, حضرت فاطمہ, یہ سب حضرت خدیجہ الکبریٰ کے بطن سے ہے. یاد رکھیے 4 بیٹیاں اور چوتھی کا نام مجھے یاد نہیں آ رہا. رقیہ, کلثوم, فاطمہ اور زینب, یہ 4 بیٹیاں حضرت خدیجہ الکبریٰ کی بیٹیاں ہیں. حضرت ابراہیم بیٹا بھی حضور کو تھا لیکن بچپنا میں آپ نے امام حسین پر اس کو قربان کر دیا. یعنی میں نے جو واقعہ سنایا تھا نا کہ اللہ نے پیغام بھیجا یا تو ابراہیم کو پسند کرو یا تو حسین کو پسند کرو, آپ کی مرضی پر ہے. دیکھیے میرے پیارے اللہ کے پیارے حبیب کا مرتبہ کتنا ہے. اللہ نے کبھی ہم سے پوچھا تمہارے 2 بچے ہیں تم چنو کس کو زندہ رکھو کس کو موت دو؟ کبھی پوچھا اللہ نے کسی سے؟ نہیں. لیکن قربان جائیے میرے پیارے آقا کی عظمت پر. اللہ جبرائیل سے بھیج رہا ہے, جبرائیل جاؤ اور میرے محبوب سے کہو کہ ابراہیم بھی تمہیں پیارا ہے, حسین بھی تمہیں پیارا ہے, ہم اپنی مرضی سے نہیں ان دونوں میں سے ایک چاہتے ہیں. اے میرے محبوب فیصلہ تم کرو, تمہیں ابراہیم چاہیے یا حسین چاہیے؟ میرے پیارے آقا نے اپنے بیٹے کو قربان کر دیا. اے اللہ میرے ابراہیم کو لے لے لیکن میرے حسین سے جانے سے مجھے بھی غم ہوگا, فاطمہ کو بھی غم ہوگا, علی کو بھی غم ہوگا, اور ابراہیم چلا گیا تو سب سے زیادہ غم مجھے ہی ہوگا. تو جو بیٹے جو نواسے پر اللہ تعالیٰ کے حبیب نے اپنے بیٹے کو قربان کیا اس نواسے سے ایسی محبت کرتے اور چومتے اور یہ کہتے ہیں صحابیوں یہ حسین میرا وہ بیٹا ہے کہ جس پر میں نے اپنا سگا بیٹا قربان کر دیا. اب